فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. کیا کافر عورتیں اسلام جاننے کے لیے مسجد کے اندر آ سکتی ہیں؟ جی بالکل آ سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. مسجد کے اندر آنے کے لیے عورتیں ہوں یا مرد، گرچہ وہ مسلم نہیں کافر ہیں، اگر انہیں اسلام کی چیزیں دکھانی ہیں، بتانی ہیں، سمجھانی ہیں، تو مسجد کے اندر داخل ہونے کی اجازت دی جا سکتی ہے. جیسا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صحابی، ایک شخص سمامہ ابن اوسال کو مسجد کے اندر قید کر دیا، مسجد کے اندر باندھ دیا ایک پلر کے ساتھ، اور وہ آتے رہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں آتے رہے، وہاں نمازیں ہوتی رہیں، وہ دیکھتے رہے سارے لوگوں کو، اور بالآخر نتیجہ یہ ہوا کہ وہ الحمدللہ مسلمان ہو گئے. تو مسجد کے اندر ایسے لوگوں کو اچھے مقصد کے تحت لایا جا سکتا ہے اور مسجد کی خدمات لی جا سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں.